السلام علیکم، ویلکم ٹو ڈیسن چوہان 007۔ میں آپ کا ہوسٹ حمزہ چوہان۔ آج میں آپ کو ٹاپ 10 ایسی ویب سائٹ بتاؤں گا جہاں سے آپ ایزیلی فری ایچ ڈی ویڈیو حاصل کر سکتے ہیں وداؤٹ کاپی رائٹ کلیمز اینڈ وداؤٹ اینی اکاؤنٹ۔ سب سے پہلے، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے سے سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے۔ We'll be right back.
Who was I?